بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، مدنی طاہر آپ کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہے۔ دوستو آج میری ویڈیو کافی مختصر ہونے والی ہے، تو میں کوشش کروں گا کہ بات کو مختصر ہی کروں۔ دوستو بات کی طرف بڑھنے سے پہلے، اگر آپ میں سے کسی بھائی نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ویڈیو کے نیچے ایک لال کلر کا سبسکرائب کا بٹن نظر آ رہا ہوگا، اسے دبا کر بلیک کریں اور اس کے ساتھ ہی بیل کے نشان کو ضرور دبائیں۔ اس سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ میں جب بھی جیپس کے ریلیٹڈ ویڈیو اپلوڈ کروں گا آپ تک اس کا نوٹیفیکیشن پہنچے گا۔ تو آئیے بات کو شروع کرتے ہیں۔ دوستو یہ گاڑی ٹویوٹا لینڈ کروزر ہے۔ اس گاڑی کی لوکیشن جہاں پر اس وقت یہ موجود ہے وہ ڈیٹیل کے مطابق ایبٹ آباد خیبر پختونخوا کی بتائی گئی ہے، اور اس گاڑی کا جو ماڈل ہے وہ 1993 ہے۔ ڈیٹیل کے مطابق یہ گاڑی 213,000 کلومیٹر چلی ہوئی ہے۔ فیول ٹائپ کے لحاظ سے یہ گاڑی پیٹرول پر ہے۔ رجسٹریشن اس گاڑی کی جو ہے وہ پشاور کی ہے۔ سی این جی اور پیٹرول اس گاڑی کا دونوں ہی سسٹم اس گاڑی میں موجود ہیں۔ ڈبل سلنڈر اس گاڑی کا ہے۔ یہ گاڑی فلی لوڈڈ ہے اور اس گاڑی میں ایک سن روف بھی انسٹالڈ ہے۔ 2JZ انجن اس گاڑی کا 3.0 انجن ہے۔ ٹائرز کے لحاظ سے یہ گاڑی بالکل پرفیکٹ ہے، بہت ہی اچھے اس گاڑی کے ٹائرز ہیں۔ اور ٹرانسمیشن یعنی کہ گیئر کے لحاظ سے یہ گاڑی مینول ہے۔ بیک کیمرہ اور LCD اس گاڑی میں انسٹالڈ ہیں۔ ایکسٹرا لائٹس اور بل بار اس گاڑی میں انسٹال کیا گیا ہے جو کہ دبئی سے امپورٹ کیا ہوا ہے۔ 7-سیٹر گاڑی ہے، 5-ڈور ہے، اور ٹوکن اس گاڑی کا اپ ٹو ڈیٹ ہے۔ تمام وائرنگ اس گاڑی کی ورکنگ ہے، اور 4WD بھی اس گاڑی کا ایکٹیو ہے۔ آٹومیٹک اس گاڑی کے سائیڈ میررز ہیں۔ اے سی اس گاڑی کا پرفیکٹلی ورکنگ ہے۔ ہیٹر بھی ورکنگ کنڈیشن میں ہے، کسی قسم کے ورک کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے۔ گاڑی بالکل ریڈی ہے ڈرائیو کے لیے، جسٹ آپ نے اسے خریدنا ہے اور اسے ڈرائیو کرنی ہے۔ ایک قسم کی فیملی یوز کار ہے۔ انٹیریئر اس گاڑی کا بھی صاف ستھری حالت میں موجود ہے۔ میکینیکلی بھی اس میں کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں ہے۔ اس گاڑی کی جو قیمت ہے وہ ڈیٹیل کے مطابق 25,50,000 بتائی گئی ہے۔ تو آپ کو یہ گاڑی ایبٹ آباد خیبر پختونخوا میں دیکھنے کو ملے گی۔ اگر آپ نے اس کے بارے میں مزید جاننا ہے، اس کے مالک سے رابطہ کرنا ہے، تو میں نے اس کے مالک کا رابطہ نمبر سمیت اپنے فیس بک پیج پر اس کی تمام تفصیلات اپلوڈ کر دی ہیں، جس کا لنک آپ کو میری اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ شارٹ سی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے نشان کو ضرور دبائیں۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔